प्यारे मोहतरम दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नई नाते पाक देखने के लिए इस बेल आइकन के बटन को भी दबा दीजिए। वापस कहते सवाल ला, हिंद के वलियों में है आला, हिंद के वलियों में है आला, रुतब मेरे ख्वाजा का कहने हैं। हिंद के वलियों में है جناب محترم امیر حمزہ صاحب خلیل آبادی، سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، چرچا میرے خواجہ کا، چرچا میرے خواجہ کا۔ اور ایک شعر علماء کرام کے حوالے سے پہنچا رہا ہوں، ملاحظہ فرمالے، میرے نبی کے دامن رحمت کی پیمائش باد میں کر، کیا کہنے ہیں، میرے نبی کے دامن رحمت، جا کر پہلے جا کر پہلے دیکھ لے نجدی کاسا میرے خواجہ کا، کاسا میرے خواجہ کا۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ، اور یہ بالکل سچا شعر حالات حاضرہ کے حوالے سے پہنچا رہا ہوں، ملاحظہ کر لیں، حاکم دورہ سے یہ کہہ دو حد میں رہے اپنے ورنہ، بے شک بے شک، میں علماء کرام کی توجہ کا طالب ہوں، حاکم دورہ سے یہ کہہ دو، حاکم دورہ سے یہ کہہ دو حد میں رہے اپنے ورنہ، نقشہ بدل دے گا بھارت کا، نقشہ بدل دے گا بھارت کا، شہید میرے خواجہ کا۔ واہ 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 واہ، زندہ باد، مقرر ہو، زندہ باد، زندہ باد، حاکم دورہ سے یہ کہہ دو حد میں رہے اپنے ورنہ، آپ زیادہ حق ہے، آپ زیادہ آگے بیٹھے ہیں، حاکم دورہ سے یہ کہہ دو حد میں رہے اپنے ورنہ، حاکم
اللہ سبحان اللہ زندہ باد زندہ باد نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ غوثیت مسلک اعلی حضرت فیضان خواجہ غریب نواز خواجہ کا ہندوستان عظمت مصطفیٰ کانفرنس دار العلوم گلشن مصطفیٰ جناب محترم امیر حمزہ صاحب خلیل آبادی سبحان اللہ سبحان اللہ نقش بدل دے گا بھارت کا شہید میرے خواجہ کا اور بشیر پہنچا رہا ہوں ملاحظہ فرما لے ظاہر میں ہو کوئی حاکم جی بے شک کیا کہنے ظاہر میں ہو کوئی حاکم لیکن کچھ بھی فرق نہیں محبت سے کہہ دو یار سبحان اللہ ظاہر میں ہو کوئی حاکم لیکن کچھ بھی فرق نہیں سے چلے گا ہند میں فضل رب سے چلے گا سیکم سارا زمانہ مل کر اس کو نیچے گرا دینا ممکن سارا زمانہ مل کر اس کو نیچے گرا دینا ممکن ڈال کے رکھا ہے جو گلے ڈال کے رکھا ہے جو گلے میں پٹ میرے خواجہ کا مقتہ دعاؤں کے ساتھ ہند کے ولیوں میں ہے اعلیٰ رتبہ میرے خواجہ کا کامیابی تیرے قدم کو کامیابی تیرے قدم کو چومے گی حمزہ پڑھ کر انشاءاللہ انشاءاللہ کامیابی تیرے قدم کو کامیابی تیرے قدم کو چومے گی حمزہ پڑھ کر پکڑ رہو گے شان سے گئے تم پکڑ رہو گے اس و میرے خواجہ کا سبحان اللہ سبحان اللہ شان سے گئے تم پکڑ رہو گے اس و میرے خواجہ کا ہند کے ولیوں میں ہے رتبہ